अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 27 मई 2024 मंगल का दिन है और आज छुट्टी अनाउंस कर दी गई। गालिबन पहली दफ़ा है कि यौम तकबीर पे छुट्टी अनाउंस कर दी गई। पहले तो वफाकी हुकूमत ने की, नोटिफिकेशन बैकग्राउंड पे अगर चला सकेगी, सोशल मीडिया चला देगी, फिर सुप्रीम कोर्ट ने और फिर हाई कोर्ट ने। यानी ये भी एक अजीब क्या कह सकते हैं। तो साइफ़र के केस में क्या हो सकता है वो भी बात गुफ्तगू करेंगे। और ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो जजेस के ख़िलाफ़ इल्तवा के लिए जो ख़त लिखा गया उसका मकसद क्या है, उस पर गुफ्तगू करेंगे हम। और तौहीन अदालत का केस जो जस्टिस बाबर सत्तार के हवाले से है वो केस क्या बनेगा। और डॉक्टर अफनान पर जो हर्जाने का दावा दायर कर दिया गया। डॉक्टर अफनान ने जो आपको पता तरबूज़ों पे ऊपर, मुर्गियों के ऊपर पता नहीं क्या क्या कुछ किया है, और इजाफ़ी ट्राइब्यूनल बनाने की दरख्वास्त पर समाअत। नवाज शरीफ को पार्टी की सदारत का ख्याल कहाँ से आया, ज़रा इस पे गुफ्तगू कर देते हैं। और सबसे पहली जो बात है वो, अच्छा हाँ, एक जो बात सबसे पहले तो ज़िक्र कर देते हैं कि ये साइफ़र के केस में बहस मुकम्मल हो गई थी। 1 घंटा अहमद अली शाह प्रोसिक्यूटर FIA ने लगाना था और को 45 मिनट में सलमान सफदर ने कहा कंप्लीट कर देना था। कुछ नहीं रह गया साइफ़र के केस में और बाइज़्ज़त बरी है। दूसरा जो फोकस चल रहा था कि शायद देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि छोटी सज़ा के हवाले से जो जिक्र होता है कि वो कहीं ये रिमांड बैक ना आ जाए, ट्रायल दोबारा शुरू करने की बात है। और ये पॉसिबिलिटीज़ आर देयर। और जो कल की छुट्टी जो है ना, आज की छुट्टी जो अनाउंस की है, वो इसी की एक कड़ी हो सकती है कि केस को मज़ीद डिले किया जाए। बड़ी ईद करीब है, इमरान खान साहब बड़ी से पहले घर होंगे। अब अदालत को, हाई कोर्ट को चाहिए ये उसे अगले दिन केस रख दें या जुमेरात वाले दिन केस रख दें, आप उसे अगले दिन रख दें। यानी कल फ़र्ज़ करें कल केस नहीं तो 29 तारीख के लिए केस रख दें। चलो 29 के लिए रखते तो 30 के लिए केस की समाअत रख दें। अरे इस केस को ख़त्म होना चाहिए, केस ख़त्म होना बहुत ज़रूरी है। और बार बार मुख्तलिफ़ TV चैनल पे मैं कहता रहा हूँ कि मैं बड़ा क्लियर हूँ इस हवाले से। मुझे कोई डाउट नहीं है कि इस केस में इमरान खान साहब की बरियत नहीं होगी। इसमें इमरान खान साहब की बरियत यकीनी है और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इमरान खान इसमें बरी हो जाएंगे, ये मैं बता दूँ आपको। अगली बात है इद्दत वाले केस के हवाले से, वो परसों लगा है, उसकी तफसीलात मैं आपके सामने बता चुका हूँ। वो भी बरियत का केस है और इमरान खान बड़ी आसानी से बरियत हो जाएंगे। एक आइनी दरख्वास्त मैं गंदम स्कैंडल के ऊपर बना रहा हूँ, जो गंदम इंपोर्ट की थी और अगले 3 महीने में 10 अरब की और गंदम ख़राब हो जाएगी। और पिछले 3 माह में 13 लाख टन वाली गंदम बाहर ममालिक से मंगवाई गई थी। इसका ज़िम्मेदार कौन है? और जो पास्को ने टेंडर दिया है बेचने का, वो बैकग्राउंड पे चल रहा होगा। लेकिन ये बड़ी ज़्यादती है, कौन पूछेगा? पहले इंपोर्ट की, अब ज़रूरत थी। ये मामला मैं तो हाई कोर्ट में लेके जा रहा हूँ और हाई कोर्ट में मैं ये सारा मामला सामने रखूँगा ताकि इसको मंतकी अंजाम की तरफ ले जाया जा सके। कोशिश मेरी यही होगी कि ये जो चीज़ें हैं, ये जो जुल्म हो रहा है कौम के साथ, वो ना हो सके। कोशिश बहरहाल मैंने तो कोशिश अपने तौर पर यही करनी है। आगे मैं आपका क्या हक कहा जा सकता है। नैब एकदम नैब में तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी करने की क्या वजह आ गई, ये ज़रा समझना है आपने। 2 बातें की। एक तो बदनीति पर मबनी केस की सज़ा 5 साल से कम करके 2 साल, इसको चैलेंज करने का मैंने ऐलान कर दिया है। क्यों की है? क्योंकि जब केस बनाएंगे बदनीति पर मबनी है, जब ये केस साबित हो जाएगा तो फिर क्या होगा, जो मुतलका अफसर है उसको सज़ा दी जा सकेगी। और ये बदनीति पे काम किया जा रहा है ताकि नैब झूठे सच्चे केस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करता रहे। और ये ऑर्डिनेंस सारे का सारा जो है ना, जितना भी जारी किया है, और जो रिमांड है वो 40 से बढ़ाकर 40 दिन क्यों किया गया? सिर्फ इमरान खान को अंदर रखने के लिए? या वो तोशा खाना की जो दूसरी इंक्वायरी चल रही है और वह झूठ और फ्रॉड पर मबनी है, उसको ज़िंदा रखना चाहते हैं। उसको इस तरह ज़िंदा नहीं रखा जा सकता, ये मैं बता दूँ आपको। कब तक करेंगे ये, कब तक चलाते रहेंगे? और इलेक्शन एक्ट में भी तरमीम कर दी ऑर्डिनेंस के ज़रिए
کہ وہاں ریٹائرڈ جج بھی رکھ سکتے ہیں، یعنی اختیار اٹھا کر الیکشن کمیشن کو دے دیا. ادھر ججز لگانے کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آنا ہے، ادھر سے یہ ترمیم کر دی ہے، بدنیتی پر مبنی ترمیم ہے، یہ بھی ترمیم چیلنج ہوگی جو الیکشن پہ ریٹائرڈ جج لگانے کی. یعنی اس چیز پہ گورنمنٹ نے کیوں لگائے ہیں؟ کیا چاہتی ہے گورنمنٹ؟ یہ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہی ہے کہ 47 اور 45 والا جو معاملہ ہے نا وہ نہ ہو سکے، اور ٹرائبونل سے اختیار لیے جا سکیں، اور ٹرائبونل کے ججز جو ہیں وہ ریٹائرڈ ججز بھرتی کیے جا سکیں. یہ سارا معاملہ جو ہے نا وہ چیلنج ہوگا. آنے والے دنوں میں آپ دیکھ لیں کہ کیا ظلم ہو رہا ہے. اور متنازع جو ویڈیو ہیں، ڈاکٹر عفنان مشکل میں پھنس کے 10 کروڑ روپے کا ہرجانہ دائر کر دیا جی. اور یہ انجمن تاجران سبزی منڈی غلام محمد آباد کے صدر رانا احمد جاوید نے کی ہے، درخواست دے دی ہے. اور سوشل میڈیا پر جو تربوز پر ٹیکے لگانے اور یہ سارا معاملہ تھا اس کے خلاف جو ہے یہ درخواست دائر کی گئی ہے. اور سبزی منڈی میں کئی دہائیوں سے پھلوں کی آڑت کرنے اور والے علی ظفر نے تربوز کو ٹیکے لگانے کی کہانی کو جھوٹ قرار دیا ہے. ڈاکٹر عفنان کیسر کے اس دعوے کو محکمہ فوڈ نے بھی غلط قرار دیا ہے. کسی جگہ ایسے کوئی واقعہ پیش نہیں آیا. تربوز کو جب پنکچر کیا جائے گا تو وہ 3 سے 4 گھنٹوں میں خراب ہو جائے گا. یہ بڑی زبردست بات ہے اور یہ سامنے آ جائے گا. ہاں، اگلی جو بات ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں اس وقت کیا ایسا زیر التوا ہے، کیونکہ ججز کے خلاف جھوٹی شکایات گئی ہوئی ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی چل رہی ہے. تو وہ ان ججز کے اگینسٹ جو ہے نا ریفرنس جو ہے جسٹس قاضی فائز صاحب کو اٹھنا ہے اور انہیں کھڑا ہونا ہے اور انہیں دیکھنا ہے اس سارے معاملات میں کہ وہ کیا کریں گے اور وہ کیا دیکھیں گے اس کو. اور چیف جسٹس کا ذکر کرتے ہوئے بہت سی باتوں کے حوالے سے کہ جناب، اور میں جو دیکھ رہا ہوں نا اس کا مقصد کیا ہے، صرف وہ ججز کے خلاف ایکشن لینا ہے اور وہ جھوٹ پر مبنی ہے. لیکن وہ یاد رکھنا چاہیے کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے خلاف بھی درخواست آئی ہوئی ہے اور ہمیں ان سب چیزوں سے بچنا ہے. یہ بدنیتی کا ایلیمنٹ ہے اور اس کا مقصد کیا ہے؟ صرف اور صرف جو ہے اب وہ اب کہنا کا جو مقصد ہے نا کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ سرکاری خزانے میں جمع کرائے گئے فیصلے کے. اب وہ باتیں ادھر سے ادھر کی جدھر کی مرضی کی جائیں، اس کا تعلق کوئی نہیں ہے حقائق کے ساتھ. میں نہیں سمجھتا اس کا حقائق سے کوئی تعلق ہے، دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. یہ صرف اور صرف وجہ ہے پریشر بلڈ کرنا ہے جوڈیشری کے اوپر. جوڈیشری اب اپنے اس بوجھ سے نکل چکی ہے. پریشر بلڈ ہوتا مجھے نہیں نظر آتا، اور میں جو دیکھ رہا ہوں اور آنے والے دنوں میں حالات بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ بڑا مشکل ہے جوڈیشری جو برڈن ہے اپنے اوپر لے. جوڈیشری صاف شفاف کیسز کا دیکھ رہی ہے، فیصلے کر رہی ہے اور انشاءاللہ کرتی رہے گی. جسٹس بابر ستار کا فیملی ڈیٹا لیک ہونے والا خلاف توہین عدالت کے کیس کی سماعت جو ہے نا وہ 6 جون کے لیے مقرر رکھی ہے. اور یہ آپ کو یاد ہے چھٹی تھی لاسٹ تاریخ کے اوپر، تو اس کیس کی ہیئرنگ ہو گئی تھی. جسٹس بابر ستار کا سارا ڈیٹا جو ہے وہ لیک کیا. اب یہی مسئلہ ہے نا، یہی پریشانی، اور اس پہ اصولی طور پر توہین عدالت کی بات آنی چاہیے تھی کہ آپ کس طرح کر رہے ہیں اور کس طرح کرنے کے حوالے سے یہ ساری باتیں ہیں. ہاں، میں ایک بات تو بھول گیا کہ جو اضافی الیکشن ٹرائبونل کی درخواست پر سماعت اور سلمان اکرم راجہ اور راؤ ہاشم خان کی درخواست پر سماعت ہوئی تھی اور دلائل سننے کے بعد جسٹس شاہد کریم نے فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا. یہ ٹرائبونل جو ہے نا الیکشن کمیشن یہ چاہ نہیں رہا، یعنی 180 دن کے اندر جو فیصلے کرنے ہیں وہ کیسے فیصلے ہو سکیں گے، وہ تو نہیں نظر آ رہا. اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ ہائی کورٹ کے ٹرائبونل کی بجائے اپنے ٹرائبونل جو ہیں ریٹائرڈ ججز کے حوالے سے یہ ترمیم کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ اس ایکٹ کو سامنے آڈینس کو سامنے رکھتے ہوئے ٹرائبونل اپنی مرضی کے بنائیں اور جتنا ڈیٹا یہاں سے لیا جائے اس کو یقیناً ہم چیلنج کریں گے اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے اس کے نتائج بھی بہت بہتر ہوں گے. ہماری کوشش یہی ہے کہ اچھا ہاں ایک بات تو رہ گئی کہ نواز شریف کو پارٹی کی صدارت کا خیال کہاں سے آیا. اور چند روز قبل اسلام آباد میں ایک محفل ہوئی، نون لیگ کے کرتا داتا موجود تھے، بین الاقوامی ممالک سے بھی چند لوگ موجود تھے، غیر ملکی موجود تھے. سوال کیا کہ نواز شریف کو پارٹی صدارت کا خیال کہاں سے آیا. وفاقی وزراء بھی موجود تھے اور وفاقی وزراء جو نواز شریف کے قریبی جانتے ہیں انہوں نے دبے الفاظ میں بتایا کہ شہباز شریف حکومت کرنے کے اہل نہیں، اور یہ شہباز شریف حکومت کرنے کا اہل نہیں ہے اور یہ کام اب نواز شریف صاحب کو سونپا جائے گا. اور ان میں سے وفاقی وزیر اس بات کے خواہش مند ہیں کہ وزیر اعظم صاحب بھی نواز شریف صاحب بنے، کیونکہ شہباز شریف ڈیل کے تحت آئے ہیں اور اس طرح ڈیل خطرے میں پڑ جائے گی. نواز شریف ڈیل کے ساتھ آیا ہے، یہ باتیں تو یہ کر رہے ہیں نا، یہ تو ہر ایک کو پتہ ہے. نواز شریف جو کہ نا جب ملک میں پاکستان میں آیا میں نے کہا تھا وہ پاکستان نہیں آئے گا،
اگر آئے گا تو ڈیل کے ساتھ آئے گا تو وزیر اعظم نہیں بنے گا. یہ بات بھی میں نے بڑی وضاحت کے ساتھ کہی تھی اور یہ بتانے کا مقصد آپ تک یہی تھا کہ یہ ڈیل اب سامنے آ چکی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.